तेरा कलाम रहेगा कायम पहाड़ जब न रहे खुदाया, तेरे मुंह की एक बात भी टलेगी ना चाहे कुछ भी हो। तेरी मान दिए है जिंदा सोने से भी कीमती, मेरा दिल ये दे गवाही है ये किताब अज़ीम। नाज़िल करे अपना कलाम शिकस्ता दिलों को सुकून मिले, तारीकी दूर हो मेरी राहें रोशन कर। दिल अपना कलाम कसरत से ए खुदा बदल दे, रिहाई दे कसरत से फल में नाम। कलाम रहेगा कायम पहाड़ जब न रहे खुदाया, तेरे मुंह की एक बात भी टलेगी ना चाहे कुछ भी हो। मैं हैरान हूं कि ऐसा क्या हुआ जो सल्तनत में यूसिया की लाई हुई बेदारी रुक गई, और क्या सल्तनत तबाह हो गई? शाह मिस्र फिरौन ने यूसिया के बेटे अलियाकीम को बादशाह बनाया और उसका नाम बदलकर यहोयाकीम रखा। क्या इस अमल की कोई अहमियत है? सलातीन की दूसरी किताब के 23वें बाब में जिक्र है कि यूसिया मजदौ में मरा, जबकि दूसरी तवारीख की किताब में लिखा है कि वो यरूशलेम में दफन हुआ। क्या इन दोनों किस्सों में तजाद है? अजीज नाजरीन, मैं अयाद ज़रीफ आप तमाम देखने वालों को हमारे रोज़ के बाइबली मुतालिया प्रोग्राम की नई किस्त में खुशामदीद कहता हूँ। अपने मुताले में हम पुराने अहदनामे की किताब दूसरे सलातीन के इख्तिताम पर पहुँच चुके हैं, जिससे हमें इसराइल की सल्तनत और उसकी नाकामी और यहूदा की सल्तनत के मुतल्लिक पता लगता है। पिछली किस्त में हमने यूसिया के मुतल्लिक बात की थी, जो एक अजीम बादशाह और उस मुश्किल वक्त में एक अजीम मुसल्ला था। और आज हम यूसिया की जिंदगी के आखिरी अयाम के बारे में बात करेंगे, और हम ये जानेंगे कि यूसिया की वफात के बाद क्या हुआ। लेकिन सबसे पहले मैं खुदा के खादमीन को खुशामदीद कहना चाहूंगा। भाई इसहाक खुशामदीद। बहुत शुक्रिया। डॉक्टर एसाम खुशामदीद। शुक्रिया। आप कैसे हैं? मैं ठीक हूँ। साथ ही स्टूडियो में आए हमारे दीगर मेहमानों को भी खुशामदीद। डॉक्टर एसाम, जैसा कि पिछली किस्त में हमने यूसिया के मुतल्लिक जानना शुरू किया था कि कैसे वो शरीयत की किताब पर चला, मैं जानना चाहूंगा कि उसकी जिंदगी के आखिरी आयाम में क्या हुआ। ये बहुत ही दर्दनाक बात है कि यहूदा के दयानतदार बादशाहों में से अक्सर का आगाज बहुत ही अच्छा हुआ, लेकिन अफसोस की बात है कि उनका अंजाम अच्छा नहीं हुआ। और ये दीनदार थे, दयानतदार थे, और मैं कहना चाहूंगा कि तवारीख और सलातीन की किताबें इसके मुतालिक बताती हैं। इंसानी तारीख या तो अच्छी होती है या अच्छे से शुरू होकर आखिर में नाकाम हो जाती है। मतलब एक ऐसा इंसान जिसे जिम्मेदारी दी गई हो। ऐसा कोई इंसान नहीं जिसने जिम्मेदारी के बोझ के नीचे बुरा काम ना किया हो। यूसिया शुरू में तो शानदार था, लेकिन आखिर में वो नाकाम ठहरा। उसके साथ क्या हुआ? उसके साथ जो कुछ हुआ उसका बयान दूसरे सलातीन के 23वें बाब की 29वीं आयत में किया गया। उसी के अयाम में शाह मिस्र फिरौन नकवा शाह असूर पर चढ़ाई करने के लिए दरिया फरात को गया। ये शाह मिस्र और शाह असूर के बीच जंग थी, और यूसिया बादशाह उसका सामना करने को निकला, सो उसने उसे देखते ही मजदून में कत्ल कर दिया। ये बहुत तकलीफदेह है, इतना अजीम बादशाह और उतना ही बड़ा मसला, वो जो यहूदा की तारीख में सबसे बड़ी बेदारी लाया। उसकी जिंदगी एक ऐसी जंग में खत्म हो जाएगी जिसका वो हिस्सा नहीं था। और ये मामला दूसरी तवारीख की किताब के 35वें बाब में वाज़ेह किया गया, जो दर हकीकत ये बताता है कि असल में जंग के दौरान क्या हुआ था। मैं दूसरी तवारीख की किताब के 35वें बाब की 20वीं आयत से पढ़ूंगा। इसके बाद जब यूसिया हैकल को तैयार कर चुका तो शाह मिस्र नकवा ने करकमस से जो फिरात के किनारे था लड़ाई करने के लिए चढ़ाई की, और यूसिया उसके मुकाबले को निकला, लेकिन उसने उसके पास एलचियों को कहला भेजा, ऐ यहूदा के बादशाह, तुझे मुझसे क्या काम? वो उनके लिए मैं नहीं आज आ के रहा दिन था। तुझसे नहीं बल्कि उस खानदान से लड़ाई कर रहा हूं जिससे मेरी जंग है, और खुदा ने मुझको जल्दी करने का हुक्म दिया है। सो तू खुदा से जो मेरे साथ है मज़ाहम ना हो, ऐसा ना हो कि वो तुझे हलाक कर दे।
فرعون نے فرعون پرزور نے الفاظ میں یہ پیغام یوسیہ کو بھیجا جیسے یہ پیغام خدا کی طرف سے ہو. پھر کیا ہوا؟ یوسیہ نے اپنا منہ اس سے نہ موڑا بلکہ اس سے لڑنے کے لیے اپنا بھیس بدلا. وہ اصرار کرتا ہے. جی بالکل. اور نکوہ کی بات جو خدا کے منہ سے نکلی تھی نامانی اور مجدو کی وادی میں لڑنے کو گیا. بائبل یہاں ثابت کرتی ہے کہ اس بدکار بادشاہ کا پیغام جو اس پر حملہ نہیں کر رہا تھا خدا ہی کے منہ سے نکلا تھا. عموماً یہ بہت ہی عجیب بات ہے کہ خدا کا پیغام اس بدکار شخص کے ذریعے بھیجا گیا. کیا خدا اس کے منہ سے اپنا پیغام بھیجے گا؟ جی ہاں، خدا کسی کے منہ سے بھی اپنا پیغام بھیج سکتا ہے. پرانے وقتوں میں اس نے اپنا پیغام گدھی کے ذریعے بھیجا. خدا کسی سے بھی پیغام بھجوا سکتا ہے، لیکن اب اسے یہی سوچنا تھا کہ کیا یہ وہی پیغام ہے جو لکھا ہے یا نہیں. اور خاص طور پر یوسیہ کی خصوصیات یہ تھیں کہ وہ خدا کی شریعت پر عمل کرتا تھا. اور کیا اس نے اس سے یہ سیکھا تھا کہ غیر قوم کے بادشاہ کا ساتھ دے کر دوسرے کے خلاف ہو جائے اور اس سے لڑے؟ ہرگز نہیں. اور یہ سب باتیں ظاہر کرتی ہیں کہ عظیم بادشاہ انہی چیزوں میں مار کھاتے ہیں جو ان کی خصوصیات ہوں. صحیح. اور یہ خدا کی شریعت کو ماننے کے لیے جانا جاتا تھا، لیکن اس نے ان آخری الفاظ کو شریعت کی روح سے نہیں دیکھا جو شاہ مصر فرعون کے منہ سے نکلے تھے. اور اس نے ہرگز یہ جائزہ نہ لیا کہ کیا یہ پیغام صحیح ہو سکتا ہے یا پھر نہیں، اور صرف اپنی خواہش پر اصرار کیا. تو خدا سے جو میرے ساتھ ہے مزاحم نہ ہو، ایسا نہ ہو کہ وہ تجھے ہلاک کر دے. لیکن یوسیہ نے اپنا منہ نہ موڑا بلکہ اسے لڑنے کے لیے اپنا بھیس بدلا. اور نکوہ کی بات جو خدا کے منہ سے نکلی تھی نہ ملی اور مجدو کی وادی میں لڑنے کو گیا. تیر اندازوں نے یوسیہ بادشاہ کو تیر مارا، اور میں کہوں گا کہ بدقسمتی سے یوسیہ اس جنگ میں مارا گیا. اور یہاں ایک عظیم شخص کا دردناک انجام ہوا. لیکن بائبل کے مطابق شاندار بات یہ ہے کہ جب بھی اس میں کسی انسان کی تاریخ کو قلم بند کیا گیا تو اس میں بیجا تعریف نہیں ملتی. جیسا ہوا ویسا لکھا. جی صحیح. خدا کا نقش اس کے فضل اور انسان کے صبر کے مظاہرے میں ظاہر ہوتا ہے، لیکن انسان کا نقش اس کی ناکامی میں ظاہر ہوتا ہے. اگر وہ اچھا ہے تو بھی وہ کچھ چیزوں میں ناکام ہوتا ہے. بھائی اسحاق، یوسیہ کی موت کے بعد سلطنت کا اختیار کس کے پاس گیا؟ 30ویں آیت میں لکھا ہے اس ملک کے لوگوں نے یوسیہ کے بیٹے یہو آخذ کو لے کر اسے مسح کیا اور اس کے باپ کی جگہ اسے بادشاہ بنایا. 31ویں آیت میں لکھا ہے اور یہو آخذ جب سلطنت کرنے لگا تو 33 برس کا تھا. اس نے یروشلم میں 3 مہینے سلطنت کی. اس نے بھی خداوند کی نظر میں بدی کی. بدقسمتی سے اس نے اپنے باپ اسے ماضی کے بادشاہوں کی بدکاری سے بھی سبق نہیں ملا اور کچھ تنبیہ بھی نہ ملی. بھائی یاد ماضی اپنے آپ کو دہراتا ہے. لوگ کہتے ہیں کہ جس قوم کا کوئی ماضی نہ ہو اس کا کوئی مستقبل نہیں، اور اس پاک تاریخ کو پڑھنا اس کے لیے ضروری ہے کہ صرف اس کو جانے ہی نہیں بلکہ آپ پر لاگو کریں. یہ ضروری ہے کہ ہم کلیسیا کی تاریخ کو پڑھیں تاکہ ایماندار ہوتے ہوئے کلیسیا کے طور پر آگاہ رہیں. لیکن وہ اس سے آگاہ نہیں تھا. اس کی سلطنت کے 3 مہینے بعد فرعون نکوہ نے اسے ربلا میں جو ملک حماد میں ہے قید کر دیا اور فرعون کو یہودا پر اختیار حاصل ہوا. 34ویں آیت میں لکھا ہے اور فرعون نکوہ نے یوسیہ کے بیٹے الیاکم کو اپنے باپ یوسیہ کی جگہ بادشاہ بنایا اور اس کا نام بدل کر یہوکیم رکھا. 35ویں آیت میں اور یہوکیم نے وہ چاندی اور سونا فرعون کو پہنچایا جسے وہ اس لیے خراج تحسین تھا، لیکن یہوکیم بھی بدکار نکلا. 36ویں آیت میں لکھا ہے یہوکیم بھی سلطنت کرنے لگا تو 50 برس کا تھا. اس نے یروشلم میں 11 برس سلطنت کی. 37ویں آیت میں اور جو اس کے باپ نے کیا تھا اسی کے مطابق اس نے بھی خداوند کی نظر میں بدی کی. لیکن افسوس یہ کم ہوتا ہے کہ انسان سیکھے اور یوں ظاہر ہوتا ہے کہ یہ یہودا کے اختتام کا آغاز تھا. خدا یہ سب دیکھ رہا ہے اور انہیں احساس دلا رہا ہے کہ وہ منصف ہے. خدا اپنی عدالت میں بھی راست باز ٹھہرے گا. جی بالکل. یہاں پر ہم ایک چھوٹا سا وقفہ لیں گے اور پھر مہمانوں کے سوالات کے ساتھ حاضر ہوں گے. ہمارے ساتھ رہیے. خوش آمدید. آئیے بڑھتے ہیں مہمانوں کی جانب اور جانتے ہیں ان کا سوال کیجیے. میرا سوال ہے دوسرے سلاطین کے 23 باب کی 30 آیت میں سے ہوسیہ بادشاہ کے بارے میں لکھا ہے اور اس کے ملازم اس کو ایک رتھ میں مجدو سے مرا ہوا لے گئے اور اسے یروشلم میں لا کر اس کی قبر میں دفن کیا. جبکہ دوسری تواریخ کے 35 باب کی 24 آیت میں لکھا ہے سو اس کے نوکروں نے اسے اس رتھ پر سے اتار کر اس کے دوسرے رتھ پر چڑھایا اور اسے یروشلم کو لے گئے اور وہ مر گیا اور اپنے باپ دادا کی قبروں میں دفن ہوا.
होसिया मजदू में मरा या यरूशलेम में, मुझे समझ नहीं आई इस बारे में। वो कहाँ पर मरा? इन दोनों हवालों से वाज़ेह है वो मजदू में मरा और उसको यरूशलेम में दफनाया गया, इसमें कोई शक नहीं। पहले हवाले में वो मजदू में मरा, ये बहुत वाज़ेह है कि वो मजदू की वादी में मरा, और दूसरे हवाले में लिखा है वो जख्मी था और यरूशलेम जाने के लिए वो रथ पर सवार था, और इसके बाद दूसरे हवाले में उसे यरूशलेम में दफनाया गया। पहले हवाले में वो कहता है वो मजदू में मरा और वो यरूशलेम में यरूशलेम में दफन हुआ। तवारीख में लिखा है और तीरंदाजों ने यूसिया बादशाह को तीर मारा। सो बादशाह ने अपने नौकरों से कहा कि मुझे ले चलो क्योंकि मैं बहुत जख्मी हो गया हूं। सो उसके नौकरों ने उसे उसके रथ से उतारकर दूसरे रथ पर चढ़ाया और उसे यरूशलेम ले गए, और वो मर गया और अपने बाप दादा की कब्रों में दफन हुआ। यहां ऐसा कुछ नहीं लिखा कि ये लाजम हो जाए कि वो यरूशलेम में मरा, बल्कि वो जख्मी था और मर गया। सलातिन की किताब में फौरन ये बताया गया कि वो मर गया। यहां पर कहा गया कि वो जख्मी था और मर गया, और दोनों हवालों में इसका जिक्र किया गया। सही। बदकार यहूयाकीम के बाद एक और आया जिसका नाम यहूयाकीन था। आप हमें इसके बारे में कुछ बताएं। ये सच है कि यहूकीम के बाद आया, और वैसे यहूकीम के वक्त में बाबली असीरी का आगाज़ हो गया था, जिसकी नबूवत इस वक्त के हम असर यर्मिया नबी की थी, और लोगों में से किसी ने इसका यकीन ना किया। लेकिन जैसा हम जानते हैं कि खुदा के अल्फाज को पूरा होना था और इसकी अदालत हुई थी। सो यहूकीम के आयाम में दूसरे सलातीन के 24वें बाब में लिखा है, इसी के आयाम में शाह बाबुल नबूकत नसर ने चढ़ाई की और यहूकीम 3 बरस तक उसका खादिम रहा। तब वो फिरकर उससे मुनहरफ हो गया, और खुदावन ने कसीदियों के दल और अराम के दल और मुआब के दल और बनी अमून के दल उस पर भेजे। और हम यहूकीम के बाद का वाक़या पढ़ते हैं। पहली असीरी गालबन साल 605 कबल मसीह में पेश आई, और उसके दौरान दानियल और उसके दोस्त ले जाएंगे। फिर 24वीं आयत की 8वीं आयत से यहूयाकीन के अयाम का आगाज होता है, और यहूयाकीन जब सल्तनत करने लगा तो 18 बरस का था, और यरूशलेम में उसने 3 महीने सल्तनत की, और उसने भी खुदावन की नजर में बदी की। ये नहायत अजीब बात है। हालांकि उसने देखा कि इससे पहले बादशाह ने जो बदी की तो उसके साथ क्या हुआ, क्योंकि नबूकत नजर ने चढ़ाई की, लेकिन उसने सबक हासिल नहीं किया, सो उसने उन पर भी चढ़ाई की। 10वीं आयत में लिखा है, उस वक्त नबूकत नजर की क़यादत में बाबली असीरी का दूसरा दौर, शाह बाबुल नबूकत नजर के खादमों ने यरूशलेम पर चढ़ाई की और शहर का मुजाहिरा किया। मेरा ख्याल है कि उसमें हिजकियेल नबी को ले जाया गया, और उस वक्त तकरीबन 10,000 लोगों को असीर बनाया गया। जी, 10,000 असीर। और दूसरे सलातीन के 24वें बाब की 8वीं आयत से लेकर 17वीं आयत तक इस दौर के बारे में बात करने को बहुत कुछ है। डॉक्टर एसाम, उस दौर के बाद सिदकिया भी जाहिर हुआ, और यहूदा की सल्तनत के आखिरी अयाम सिदकिया के हाथों में थे, और वो असीरी के वाक़यात का गवाह था। मुझे उसके मुतालिक बताएं। ये जाहिर है कि उनका इख्तियार खत्म हो गया। फिरौन ने यहूकीम को बादशाह बनाया था, खुदा ने नहीं बनाया। खुदा को बादशाह को मसा करना चाहिए, मगर यहाँ हम पढ़ते हैं कि शाह बाबल ने उसके बाप के भाई मितनिया को उसकी जगह बादशाह बनाया और उसका नाम बदलकर सदकिया रखा। सो उसके पास दूसरों को बादशाह बनाने का इख्तियार नहीं, बल्कि उनके नाम तब्दील करने का भी इख्तियार नहीं था। और वो जो नाम देता है उसके पास ही इख्तियार होता है। बिल्कुल, क्योंकि कोई किसी का नाम बदल नहीं सकता जब तक कि उसे उस पर इख्तियार न हो। यहाँ नाम तब्दील करने का मतलब कि उसके इख्तियार में इजाफा हो रहा था। सदकिया 21 बरस का था जब उसने यरूशलेम पर 11 साल सल्तनत की, और यहाँ से जाहिर होता है कि वो यहूदा का आखिरी बादशाह था। और जैसा कि उसने बाद में लिखा कि इसके बाद असीरी का दौर है, और 24वें बाब की 20वीं आयत में लिखा है कि क्योंकि खुदावंद के गजब के सबब से यरूशलेम और यहूदा की ये नौबत आई के आखिरकार उसने उनको अपने हजूर से दूर कर दिया, और सदकिया शाह बाबल से मुनहरफ हो गया। और फिर उसके शहर का मुहासरा उसकी सल्तनत के 9वें बरस में हुआ, और फिर यूं हुआ कि एक सख्त काल पड़ा। नबूकतनजर बादशाह ने उनका मुहासरा कर लिया और काल सख्त हो गया, और यूं जाहिर होता है कि सदकिया मुनहरफ हुआ और उसने रास्ता ढूंढा। और बाइबल बताती है कि शहर पनाह में रखना हो गया और अपने जंगी मर्दों के साथ भाग गया। और 25वें बाब में लिखा है 4थे महीने के 9वें दिन से शहर में काल ऐसा सख्त हो गया कि मुल्क के लोगों के लिए खौरिश ना रही। तब शहर पनाह में रखना हो गया।
और दोनों दीवारों के दरमियान जो फाटक शाही बाग के बराबर था, उससे सब जंगी मर्द रात ही रात भाग गए। लेकिन नबूकत नजर के लिए भागना नामुमकिन था। उन्होंने उसका पीछा किया और जा लिया। फौजों ने बादशाह का पीछा किया और उसे यरू के मैदान में जा लिया। लिखा है, अफसोस कि उस बादशाह के साथ क्या हुआ, उसका सारा लश्कर उससे परागंदा हो गया। सो वो बादशाह को पकड़कर रबला में शाह बाबल के पास ले गए और उन्होंने उस पर फतवा दिया। उसको धमकाने के लिए, उसका हौसला तोड़ने के लिए। ये उसके असाब की जंग थी। देखते हैं इसके बाद क्या हुआ। उन्होंने सिदकिया के बेटों को उसकी आंखों के सामने ज़िबा किया और सिदकिया की आंखें निकाल डालीं और उसे जंजीरों में जकड़कर बाबल को ले गए। और फिर इसके बाद बाबली असीरी शुरू हुई, जो कि 587 या गालबन 586 कबलस मसीह था। और अब कोई यहूदा का बादशाह ना था और नबूकत नजर ने अपने लोगों में से एक को उन पर तैनात किया। और मैं कहूँगा यूं असीरी का अमल पूरा हुआ। और फिर इसके बाद यहूदा के लोगों को बाबल ले जाया गया था, बल्कि खुदावंद का घर भी तबाह हुआ। और ये असीरी का सबसे अहम हिस्सा था। ये पहली असीरी थी जिसमें दानियल को जलाया गया। हिजकियेल को दूसरी असीरी में ले जाया गया, लेकिन तीसरी असीरी खतरनाक थी जिसमें खुदावंद के घर को जलाया गया। जब आपने कहा कि फिरौन ने मतिया का नाम बदलकर उसे सिदकिया रखा, तो मैं इस तरफ मतवज्जो हुआ सिदकिया पर, और हमने कहा कि नाम तब्दील करना उसके अख्तियार पास रखने की इख्तियार अलामत था। है। उसके पास इख्तियार था। मतिया का मतलब है खुदा का तोहफा और सिदकिया का मतलब खुदा की रास्तबाजी। सो अगर खुदा का तोहफा फजल के मुतालिक बात करता है तो खुदा की अदालत रास्तबाजी की बात करती है। क्या ये खुदा के उस बादशाह से या वैसे ही पूरी कौम से निमटने के तरीके की तरफ इशारा करता है? यकीनन ये सच है जी, क्योंकि खुदा का फजल मौजूद है, लेकिन खुदा की रास्तबाजी भी मौजूद है। उसके बाद उसमें से कोई तजाद नहीं है। लेकिन जब खुदा की रास्तबाजी अदालत चाहती है तब अदालत होगी, लेकिन अदालत खुदावंद के वक्त के मुताबिक होगी और उस वक्त ही खुदावंद इन्हें असीरी से क्या मैं वापस फजल का लाएगा। इनकार करने से खुदा की अदालत और उसकी रास्तबाजी के खिलाफ खड़ा होता हूँ? यकीनन। और यही लोगों के साथ हुआ। भाई अयाद, इस बात को ध्यान में रखते हुए दो ख्यालात हैं। पहला ये कि मेरे लिए इनफरादी तौर पर अपनी ज़ाती ज़िंदगी में सीखने के लिए, जैसे बाइबल में लिखा है, जब मैं फजल के रूह की तौहीन करता हूँ या जब मैं खुदा के फजल को नापसंद करता हूँ, जो मेरे साथ और मेरी बदी के साथ तहम्मुल से पेश आया और जो मुझसे मोहब्बत रखता है और मेरी खातिर मुआ और हर रोज़ मुझसे बात करता है, और मैं उस खुदा को नज़रअंदाज करता हूँ और मैं बदी में ज़िंदगी बसर करता हूँ, मेरे लिए एक खौफनाक सज़ा होगी जो मेरी मुंतज़र है। जैसे कौमें बढ़ती हैं वो खुदा से अलग हो जाती हैं और उसके गज़ब को भड़काती हैं, सो वो ख़त्म हो जाती हैं। और वैसे ये हमारे मौजूदा दिनों में भी हो रहा है और बाइबल की नबूवतों के मुताबिक आने वाले दिनों में भी होगा। और दूसरी सल्तनतें उभरेंगी क्योंकि इंसान तारीख से नहीं सीखता जी है। सही। अब हम यहाँ पर एक छोटा सा वक्फा लेंगे। नाज़रीन, वक्फे के बाद हम मेहमानों के सवालात के साथ हाजिर होंगे। खुशामदीद। आइए बढ़ते हैं मेहमानों की जानिब और जानते हैं उनका सवाल ये कीजिए। सवाल गिरोह की तादाद के मुतालिक है, जो कि बहुत उलझी हुई जाहिर होती है। जैसे 24 बाब की 14 आयत में वो बनु का नज़र के बारे में बात कर रहा है और वो सारे यरूशलेम को और सब सरदारों और सब सूरमाओं को, जो 10,000 आदमी थे, और सब दस्तकारों और सूरमाओं को असीर करके ले गया। यहाँ वो हमें तादाद बताता है। फिर 16 आयत में वो इसी मौजू पर बात कर रहा था और सब ताकतवर आदमियों को जो 7,000 थे और दस्तकारों और लहारों को जो 1,000 थे, अगर हम जमा करें तो उनकी तादाद 8,000 है। और यिर्मयाह की किताब के 52 बाब की 28 आयत में भी उन लोगों की तादाद के बारे में बात की गई जिनको बनु कदनज़र असीर करके ले गया। 7वें बरस में 3,033 यहूदी ले गया। 18वें बरस में वो यरूशलेम के बाशिंदों में से 833 आदमी असीर करके ले गया। और अगर हम उनका हिसाब लगाएं तो कुल मिलाकर 4,600 हों। इसका जवाब हम इन मुशाहदत के ज़रिए दे सकते हैं जो हमने कुछ देर पहले की हैं। बाबली असीरी 3 मराहिल में हुई। पहला मरहला शाह यहूदा यहूकीम के अयाम में साल 605 कबल मसीह में था। दूसरा मरहला शाह यहूदा यहूकीम के अयाम में
597 قبل از مسیح میں تھا، اور تیسرا مرحلہ شاہ یہودا صدقیہ کے ایام میں سال 587 قبل از مسیح تھا۔ سو یہ عام بات ہے جب وہ پہلے حصے میں پہلے مرحلے کا اور دوسرے حصے میں دوسرے مرحلے کا ذکر کرتا ہے، تو بظاہر سی بات ہے ایک یہ تضاد رکھتا ہوگا۔ یہ ایک مرحلے میں نہیں بلکہ مراحل میں ہوئی۔ اس کے علاوہ دو اور چیزیں ہیں۔ کچھ جگہوں میں کہا گیا ہے کہ وہ یروشلم سے اسیر کیے گئے، اور باقی جگہوں میں کہا گیا ہے کہ اسرائیل سے اسیر کیے۔ سو وہ مختلف جگہوں کے لوگوں کی گنتی کر رہا ہے۔ یہ عام بات ہے کہ یروشلم سے اسیر کیے لوگوں کی تعداد اسرائیل کے اسیروں سے کم ہو گئی، اور ایک امکان یہ بھی ہے اسیر کیے ہوئے لوگوں میں سے چند لوگ راستے میں ہی مر گئے تھے، خاص طور پر بزرگ اور بیمار لوگ جو یروشلم سے نکلے اور بابل میں داخل ہوئے۔ بالکل صحیح۔ ڈاکٹر سام، ایک مشکل سوال ہے، اور وہ ہے اسیری کے سخت حالات کے بارے میں۔ یہ اسیری کیسے پیش آئی، اور اسیری کے واقعات اور سلطنت یہودا کے اختتام پر کیا حالات تھے؟ یہودا کی سلطنت اور یہودا کے بادشاہ کا خاتمہ ہو گیا۔ یہ یہودا کے آخری بادشاہ کو لے جانے کا منظر بیان کرتا ہے کہ اس کے ساتھ کیا ہوا، اور بیان کرتا ہے کہ باقی لوگوں اور اس شہر کے ساتھ یہاں کیا ہوا۔ اس نے بادشاہ کے بیٹوں کو اس کی آنکھوں کے سامنے ذبح کیا، اس کی آنکھیں نکال ڈالیں اور اس سے زنجیروں سے جکڑا، اور اس کے سب لشکر پرگندہ ہوئے، اور یہ آخری بادشاہ کا منظر ہے۔ اور اس کے بعد یہاں پر کوئی بادشاہ نہیں بنا، جیسا کہ ہم نے یہاں پر پڑھا ہے کہ اور جو لوگ یہودا کی سرزمین میں رہ گئے، جن کو نبوکدنضر شاہ بابل نے چھوڑ دیا، ان پر اس نے جدلیہ بن اخی قیام بن صافن کو حاکم مقرر کیا۔ لیکن اس کے بعد یہاں پر کیا ہوا؟ 25ویں باب کی 28ویں آیت میں لکھا ہے کہ اس نے خدا کے گھر یروشلم سے شروع کیا، اس نے خداوند کا گھر اور بادشاہ کیسر اور یروشلم کے سب گھر، یعنی ہر ایک بڑا گھر آگ سے جلا دیا، اور کسدیوں کے سارے لشکر نے جو جلاداروں کے سردار کے ہمراہ تھے یروشلم کی فصیل کو چاروں طرف سے گھیر لیا۔ اور اس کے بعد ہم نہمیہ کی کتاب میں پڑھتے ہیں، اور باقی لوگ جو شہر میں رہ گئے تھے، اور ان کو جنہوں نے اپنوں کو چھوڑ کر شاہ بابل میں پناہ لی تھی، اور عوام میں سے جتنے باقی رہ گئے تھے، ان سب کو نبوزردان جلاداروں کا سردار اسیر کر کے لے گیا۔ وہ باقی لوگوں کو اور ان کو جو صدقیہ بادشاہ کے ساتھ بھاگے تھے اسیر کر کے بابل لے گیا، مگر جلاداروں کے سردار نے مالک کے کنگلوں کو رہنے دیا تاکہ کھیتی اور پاکستان کی گلہ بانی کریں۔ پھر وہ خدا کے گھر سے جانے والی چیزوں کی تفصیل بیان کرتا ہے، اور پیتل کے ان ستونوں کو جو خدا کے گھر میں تھے، اور کرسیوں کو، اور پیتل کے بڑے ہوز کو جو خداوند کے گھر میں تھا، کسدیوں نے ٹکڑے ٹکڑے کیا، اور ان کا پیتل بابل کو لے گئے، اور تمام دیج کے بیلچے اور گلگری اور چمچے اور پیتل کے تمام برتن جو وہاں کام آتے تھے لے گئے، اور انگیٹھیاں اور کٹورے غرض جو کچھ سونے کا تھا اس کے سونے کو، اور جو کچھ چاندی کا تھا اس کی چاندی کو جلاداروں کا سردار لے گیا۔ اور وہ دونوں ستون اور وہ بڑا حوض اور وہ کرسیاں جن کو سلیمان خداوند کے گھر کے لیے بنایا تھا، ان سب چیزوں کے پیتل کا وزن بے حساب تھا۔ ایک ستون 18 ہاتھ اونچا تھا، اس کے اوپر پیتل کا ایک تاج تھا، اور وہ تاج 3 ہاتھ بلند تھا۔ اس تاج پر گردا گرد جالیاں اور انار کی کلیاں سب پیتل کی بنی ہوئی تھیں، اور دوسرے ستون کے لوازم بھی جالی سمیت انہی کی طرح تھے، کیونکہ یہ خداوند کے گھر کی بزرگی اور اس کی شان و شوکت کا ایک واضح منظر تھا۔ اس نے کہا یہ جلال اور شان و شوکت چھین لی گئی، اور اس نے کہا کہ انہوں نے لے جانے سے پہلے اسے ٹکڑے ٹکڑے کر دیا۔ انہوں نے اس کے ٹکڑے ٹکڑے کر دیے تاکہ خادم پیتل کو لے جائیں، اور اس کے بعد بتایا کہ وہ بڑے بڑے لوگوں کو لے گئے تاکہ ان کو قتل کریں جیسے بادشاہ کے ساتھ کیا۔ اور جلاداروں کے سردار نے سرایا سردار کاہن اور کاہن ثانی، سفنیاں اور تینوں دربانوں کو پکڑ لیا، اور اس نے شہر میں سے ایک سردار کاہن کو پکڑ لیا جو جنگی مردوں پر مقرر تھا، اور جو لوگ بادشاہ کے حضور حاضر رہتے تھے ان میں سے 5 آدمیوں کو جو شہر میں ملے، اور لشکر کے بڑے محرر کو جو اہل ملک کے موجودات لیتا تھا، اور مالک کے لوگوں میں سے 60 آدمیوں کو جو شہر میں تھے، ان کو جلاداروں کا سردار نبوزردان پکڑ کر شاہ بابل کے حضور ربلا میں لے گیا، اور شاہ بابل نے حمات کے علاقے کے ربلا میں ان کو مارا اور قتل کیا۔ سو یہودی بھی اپنے ملک سے اسیر ہو کر چلے گئے، لیکن سب جنگی مردوں اور بااختیار لوگوں کو جن کو اسیر کر کے بابل لے گیا سب کو قتل کر دیا۔ اور یہ ان لوگوں کا غمگین اور المناک اختتام تھا جنہوں نے خود کو خداوند اور اس کی شریعت سے صحیح۔ دور کیا، اور یہ ہمارے لیے تنبیہ ہے
کہ دیکھیں ان کے ساتھ کیا ہوا، اور اس گناہ سے خبردار رہیں جو ہمیں خداوند سے جدا کر سکتا ہے۔ میں اس صحیح۔ بات میں اضافہ کرنا چاہتا ہوں بھائی ایاد، اس اندھیرے کے بیچ میں ایک حوصلہ بخش خیال یہ بھی ہے کہ خدا اپنے مقصد ان بادشاہوں کے ذریعے نہیں پورا کرے گا جن کی ناکامی کا ذکر سلاطین کی 2 کتابوں میں کیا گیا ہے، بلکہ حقیقی بادشاہ کے ذریعے کرے گا، وہ جس کی شان و شوکت کو قیام ہوگا اور اس کی سلطنت اس کے کاندھے پر ہوگی۔ یہ شخص جلد ہی دنیا میں آئے گا، خدا اسے دنیا میں سلطنت کرنے کے لیے بھیجے گا۔ صرف یہودا پر نہیں، سب سلطنتیں ناکام ہوئیں، صرف یسوع المسیح ہی آ کر بادشاہی کرے گا اور دنیا میں امن کی سلامتی ہوگی۔ صحیح، اور یہ خدا کی وفاداری تھی کہ وہ ان لوگوں کو واپس لایا۔ صحیح۔ 70 سال بعد 70 سال بعد ان کی عدالت کرنے کے بعد خداوند ان کو واپس لے آیا، جب اور ان کی انہوں نافرمانی نے مانا کی، گیا۔ سو اس نے اس فیصلے کے ساتھ ان کی عدالت کی جب تک کہ پھر سبت کا احترام نہیں کیا جائے۔ صحیح۔ اب وقت ہے کہ ہم جانیں کہ مہمانوں نے کیا سیکھا۔ چونکہ ہم نے سلاطین کی پہلی اور دوسری کتاب کا مطالعہ مکمل کر لیا ہے، میں چاہتا ہوں کہ کوئی مجھے شاہ اسرائیل اور شاہ یہودا کی تعداد بتائے اور ان میں سے کتنے دیندار یا راست باز تھے اور کتنے بدکار تھے۔ پہلے میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ اسرائیل کی سلطنت شمالی سلطنت کے 10 قبیلوں کی تھی، جو یروبعام بن نبات سے شروع ہوئی، اور اس کے 19 بادشاہ تھے، اور افسوس کہ سبھی بدکار تھے، کوئی کامیاب نہ ہوا۔ کوئی بھی کامیاب نہ ہوا۔ بادشاہ اور اخیب سب سے برے تھے، جبکہ جنوبی سلطنت 2 قبیلوں پر مشتمل تھی، اور اس کا آغاز سلیمان کے بیٹے رہبام سے ہوا، اور اس کے بادشاہوں کی تعداد 20 تھی، جن میں سے 8 دیندار اور 12 بدکار تھے۔ ان 8 دیندار بادشاہوں میں ہم یوسیہ اور حزقیہ اور باقی اچھے بادشاہوں کو دیکھتے ہیں۔ شمالی سلطنت کا اختتام اسور میں اسیر ہونے پر ہوا، اور جنوبی سلطنت کا اختتام بابل میں اسیر ہونے پر ہوا۔ خداوند آپ کو برکت دے، بہت شکریہ۔ آپ میں سے کوئی بتائے کہ ہم نے سلاطین کی پہلی اور دوسری کتاب سے کیا سیکھا؟ جی۔ دراصل میں نے ان کتابوں سے بہت کچھ سیکھا، کیونکہ یہ تاریخی کتابیں ہیں اور ایک کہاوت ہے کہ تاریخ خود کو دہراتی ہے، سو وہاں سے شروع کرنا بہتر ہے جہاں پر باقیوں نے ختم کیا۔ میں نے اس میں انسان اور اس کے دل کو اور اس کے دل کی خرابی کو دیکھا ہے، اور دوسری طرف میں نے خدا کو دیکھا ہے۔ بدی انسان کو نقصان پہنچاتی ہے، تب بھی اس کا جھکاؤ بدی کی طرف ہے اور وہ آخر میں اس کی تباہی کا باعث بنتی ہے، اور دوسری طرف خدا بھلا ہے اور محبت کرنے والا ہے، وہ پاک ہے اور وہ چاہتا ہے کہ پہلے ہی ان کو اور ان کی بدی کو مٹا دیتا، پر اس نے تحمل سے کام لیا اور ان کے پاس نبیوں کو بھیجا اور مشکلات بھیجیں اور کئی ذریعوں سے ان سے بات کی تاکہ وہ واپس لوٹ آئیں۔ سو جب خدا کی عدالت ہوئی تو ان کے پاس کوئی جواز نہ تھا اور کوئی اس کی مخالفت نہیں کر سکتا تھا۔ میں نے کچھ سیکھا اور میں ذاتی طور پر یہ دعا کرتی ہوں کہ میں اپنی زندگی میں اس کو پورا کر سکوں۔ میں نے یہ جانا کہ خدا بھلا ہے اور محبت رکھنے والا ہے، اور اس پر کوئی شک کرنا محض اپنے وقت کا ضیاع ہے۔ اور میں نے یہ بھی سیکھا کہ اگر کوئی شخص کامیاب ہونا چاہتا ہے تو اسے خدا پر ایمان رکھ کر اسے تھامے رکھنا ہے، اس کے حکموں پر عمل کرنا ہے، برائی اور گناہ سے نفرت کرنی ہے اور ان سے کنارہ کرنا ہے۔ جی ٹھیک ہے، خدا آپ کو برکت دے۔ آپ سب کا شکریہ۔ اس شاندار مطالعے میں آپ کی موجودگی ہمارے لیے باعث مسرت ہے۔ خدا کے خادمین کا بھی شکریہ۔ میں بائبل خدا کے کو اس برکت دے۔ مطالعے اور کلام کی برکات سے نہایت شادمان ہوں۔ آپ دونوں کا شکریہ، خدا آپ کو برکت دے۔ تیرا کلام رہے گا قائم، پہاڑ جب نہ رہے خدایا، تیرے منہ کی ایک بات بھی ٹلے گی نہ، چاہے کچھ بھی ہو۔ تیری مان دیے ہے زندہ، سونے سے بھی قیمتی، میرا دل یہ دے گواہی ہے، یہ کتاب عظیم نازل کرے اپنا کلام، شکستہ دلوں کو سکون ملے، تاریکی دور ہو میری راہیں روشن کر، دل اپنا کلام کثرت سے اے خدا بدل دے، رہائی دے کثرت سے پھل ملاؤ۔ کلام رہے گا قائم، پہاڑ جب نہ رہے خدایا، تیرے منہ کی ایک بات بھی ٹلے گی